نسی بم مفل زن سیدھی مقرر کرشی اللہ کی طرف نہ اور اسی بہت چاہے تو دان نہ بولے برہ نہیں جوڑا ہے میں دے کے سر پڑاؤ کر اتنے کی تب برہ کی پر استعاد چلے میراث کو برہ کی اس کا استعاد نہیں چلی دیکھے وہ قرآن و سنت دے رہے پائی کے فرائض بھی کر دی قسمت قربا نیتاما اور مساجین دی آیت کے اختلاف سے پہلے اس ہدایت منسوخ ہوئے اور کلام محکم ہے مشہور خدا اور ہدایت منسوخ ہوئے منسوخ مانے وہ بولا اقدار کتنا حاضر سی تقسیم دے میراث کا داس پلوان سے ورثہ نہیں انہوں نے قربا کا مانا غیر الورثہ یا نور سے یتیمان راشی یا محتاجان راشی داس تقسیم دے میراث کا ہے دیپا ہو کیا جی ور کے جیت دا دینا اوائے و تو اینا نرمان ابھی نہ تم سور کا وہ تو ہے وہ رستا ہی سے نشتا داتا نم خیراتی در تو خپتی گواں دیکھ سکے منسوخ کی ریفر جکم امر ہوتا امر بھی جیت دے پا رہا مانس جو تفکیم بوقت کے غیر مستحق سے بنا رہے اغلم سے طور کو انچیری دا فرض دا فرض لیکن دا جا منسوخ شر بس منسوخ شر یہ رشت کو احکام الانجراس مانے الانجراس تقسیمیں پر غیر فرض اور سبا چرا کیوں کو چھے غیر سلیلے پر کبرا کپاتے ہیں شرکا بارے دا منسوخ ہو گر دے میں بات رجلان ماؤ بخاری دار نقل کر رہے بخاری کے نقل دے اگر ویلی چیز محکمہ تن و لیسد منسوخ دا محکم آیا دا منسوخ نہیں لیکن خلق پہ عمل پہ ہو جائے وہ غیر کا مطلب دے مطلب بن جان پہ تھا مطلب کا عبداللہ نے بات کرے کہ فرض رکوع ہم دا امر دا استحباب مستام خبر ہے ورثہ کی کلے تقسیم کی بڑی وقت اس اکبر سے اکرا رہے ندی بانے مستحب دادا اخلاقی طور پر سدی دے غلم سے شیط نور کی کر محرومی دینا لیکن بے خلق کو عمل پر ہے یہ بلے کم جائے ہوئے بنا پر اسلام مستحب دے نہ ہو تو مستحب دے کلے کیا جرسی تقسیم تو مانے دا دغر رشتہ دار کے ورثن نہیں یتیمان مسکینان کے ورثن نہیں ورکے کافی دی تو دائنا سم مستحبن استحبابن نرم خبر اور توکے دریم کون پڑی کہ دارے تو دارے مکمی سر شریک دے چھے آیت منسوخ نہ لے آیت محکم دے لیکن توجیہ تو احکام بدل دا حضرت حسین نبی رحم اللہ اغداری کی مراد تو اولو القربان دی دیکھیں اولو القربان نے نل ورثان وارثان والیتامى والمساکین من الورثہ دا وارثان مراد دی دا وارثان مراد دی نگو وارث کی راضی اور تقسیم کے استغواری تو ورکول کو فرق دی کہ اللہ کو اس طرح بس نو امر دے کی دے لوجود
اگر نقطہ دار شروع تو والی یخشا ان لگنا کلو نہ ڈال کر جنو نہ لی کر زجر و تخویف کرے گا مستحب مسئلے کرا نم مناسب نہیں زجر و تخویف راضی کو واجبات کرائے ترک کرے کے حاکم دری آیت بتائی جان روپے کی سکل میراث مثلاً مکر آئے ڈیر پیسی مختلف اموال دی ورثہ کی سوک ورثہ یتیمان دی سوک بچے غریبان دی ابھی راشی تا کوئی مشر اور تو شاوا من کر تقسیموں کا تھا من دبرا کھڑا کا تھا اگر غریب مجبور ہے اسے بولا داخل مکرا ہو داخل دیر مان دے گا پیو وقت ہمیں تقسیم دل فرصت پکار دے فرصت تو سرشتہ دینا نہ ہی وہ رہتے نا بلکہ ست نوال کو ایسا محتاج زوال ہے اس سے روپے اس سے روپے دے رہے تو حساب مجھے تو پیشگی ہوئی داکار ولی کر سکا ولی اکثر اس سرائی کہ سبا بستا بیچی در بچی جب تر نار پاتی تب ہم مرے یہ ایمان بیچی بڑے پاتی آئی دب اس سوال کئی نا انتبا کا بچے گی نا مانا گیا دن کتا سے کیا ہوتا ہے کل جاجی سی در تقسیم در پارا اگر القسم تاثر اللہ القسم تقسیم در میراث کا سو قاضی سی رشتہ دار و رسان کم رشتہ دار و رسائے تیمان وارثان مسکینان وارثان وارثان و وارثان تقسیم لو حاضر کو لوی شابم لے تقسیم کا تقسیم تکو لینے سے نقرات لے پارت نور کا اور توائے وینا نرم نرم وینا دار سے گورا دا پیشگی والے ستاوس ضرورت دوست پل سر کے باقی پورا تقسیم بگیاد کر وزی اللہ سے لے پسو کو کر زمکرہ پسوائی بہتو کراوی بچے براوی جاو کو گرکار داکھر پھول پکار دے پہ تامان مسکینان ولی احشت و ساہل چنن تل خلق دی یتیمان اسر احسانوں کا سباب استاد آئے اسر خلق احسان کری ولی احشت اللہ جینا لو ترکو من خلق ذریعتا ضعافا ولی احشت مراد کرے مانے ظلما یتاما دام اپنے جب سے یہ ربی کی دسلم بے یتیمان و نام آت اسان کشری پرید دی دزان نشاتا بچی کمزوری یری کی پائی بانے دسلم دخل کو نام لو ترکو من خلق ذریتا ضعافا خافو علیہم عن ظلم الناس والیخشا عن ظلم الیتام دیرن دسلم بے یتیمان و جان اسادی کر سوا چتے زمان بچی ایمان پاتی اور خلق جت ظلم انہیں کی نتنن دبلچا پائے ظلم مکو فلیتق اللہ و یقولو قولا سجیدا بس دا اللہ نے لیے رکھی تابداری دے کئی ہوائی دی رہنا حقا دانے سے تو نا جہر خبر کوا حق خبر کوا تو یتیم مخبت ہوئے مسکین مخبت ہوئے دا زجر بلد دین چت زجر تقویف پیش کریو بائی کرے گے دستراد یتیم لے پیسن اور کئی میرے کی ضرور کیا تو پہ کوئی چارہ ہوتے اگل تقویف شدید یقیناً کسان چاہے کوئی معلوم ہے کہ ایمانوں پر نہ خطا ہوں ناروا کرے وارس ظلمن خلاف بشر نہیں کیا خلاف بشر نہ عام ہے پغت بھی اخلی پغلائے پنا لی پزور پنا لی پہلوں سرے لی پما خامی سرے لی بدا سے سرے لی تاکہ بھی کرنے یقیناً بھی اچھی بکلو خیٹو کے اوہر لڑام تارے یتیم مالے کو داخل مرے سروڑ کے اوپر
ور جب پلی پکیٹ کے واچ ہوئے اخیٹ اتنا ڈک کر لو ہو رہا ایک تنور کے خالص ان نمایا کلونا کی بتو نے ناراض کا پتہ جائے گی تنور دلو کرے اور زرد سیدھی باور نہ نو جی وہ بڑی دن کی تاہم صحیح سے تیز ہو سہسرون پائے بور نہ نو جی ماں دے تین نبس زیاد اجتناب کے آگے وہ ظلم نے سب کے سزار ادارے یو سی کم اللہ کی اولاد کم زکار مسلح ظلم سین داخل حکم دے حکم کسے ایتا حقوق دے تو قانون شرعی میراث کا اپری کمویل مقصد یا رب دے پر جاہلیت باندھے چاہیے زنانوں نے پر میراث کے سے نہ اور کھولے مک اجمالن رد چوس تفصیل مک اجمالن ویلو حسیش تھا اس تفصیل کی جراشی کے حصے بتاؤ قائم تھا بولے ان کا نصیب مفروض آپ کے اچھے رہے مفروض دے تو یہ خدا مقرکڑی سوال لا تک کم گئے تھے مقرکڑی دے آئے کی تفصیل لا دے پہل میں فرائض ہوئی بڑی مبارک کی بڑے اہتمام حدیث کے تعلم الفرائض والم ونا سینی عمر مقبول فرائض جو مانا ڈالا علمی میراث عزت ہے بناریوں جو زنانا برخ عزت ہے خلق کا موقع ہے دکھو برے سرین سے مر بشم بے بچان عزت ہے راشے اس عزت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرائض علمی میراث تو جو وہ نصیبہ مفروض جاتا ہے مقرر برخ نہیں بکی سورہ نساء کی صرف دری آیت نہیں جو دن تری یو بالکل پاخر کے ہیں دا آیت نے میراث دے تو ایک میراث کی پہلے دری آیت نہیں کرا جمع کرے دا علمی آیت عنوان کرے میراث کو تبیلر توالد مکیچیری میں مان پڑھ کر والدان تو ولادت کو واسطہ مان ان چکن میراث کی لیے اول آیت کے بدا عنوان دہم آیت کے عنوان کرے جو اس جواز قرابت زوجیت دہم آیت کے صورت پاخر کی راشی ارے تبھی وہ قوت رولی وہ میراث اصل کی رکھے شاخ ہے تو ولادت شاخ دے زوجیت شاخ دے اگر اور والے شاخ دے آئے پھرس تو جدارا ہوئے دیکھ سر حکمت لائی شاید حکمت داری داد بچی کا نا پر ایک ذکر جن دے تو زیل فروز ہوئی اور رونا چیزی کا نا رونا افائن دے رسو راجی اور خطابے ہوا رونا چیزی اصل کے آسابی دائی آیتی جدا کر جبی دو آیتی میں جدا رہا ہوتا دیکھیں ملے سکتان میں اور تین جاز کری اس پر مدار کر دے دو آروں کے ملے سوائے دو آروں کی ملت مسائل یہی دی ملت تو علمی میراث کے پرے کراوان کرے یوسیکم اللہ کی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین یوسی نسبت اللہ کا شمول اللہ کے چی نسبتی دے تحریکی حکم نے تاکیدی وصیت دفدہ سے معاقب حکم کلا
تاسو دا اللہ غبار دا میراث کا اولاد تاسو کی غبار دا اولاد یو سی کون دا خطاب صرف امت کرے نبی بن رہے دا خطاب دے چھو ددینا نبی مستثنا ہے دلیل پہ حدیث تھی بخاری وغیرہ کی روایت راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ نو ایسو ما ترک نہ ہو صدا کا جب پیغمبران مال تو میراث کرے نہ اڑنی کی ابھی نے کہ تشریف پاتی اب صدا کا ہی کرے اگر فاطمہ کے لنہا آگلے ہوا اگر تیزی راگلے ہو بل ابو بکر نے میراث وقت اگو کا حدیث ہوئے نہ یہ غلی فل کر حدیث مانے بس غلی فل ٹھیک ہے یہ حدیث کرائی اجازت ہے فاطمہ کے خپش ہو اس طرح اس طرح خبر ہونا کرے شیزان ہوئی کہ فاطمہ نے جانا خپش نعوذ باللہ اللہ کافی ہے ابو بکر کافر کو بخاری کی لکھی جائے کہ خپا کرمر گئے اس طرح خبر ہونا کرے خدا حدیث مانا دار سے خبریں اور طرف بار کرے مسئلہ کیوں نہ کرے یو در سے سرے پوش میں دیا گیا خبریں کرے نہ پوش ویسے تو میراث کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مال کی میراث نہ چلی بس پتی باپ کی اور طرف خبریں اور نہ کرے گا دامت کر دو اور بازی کا دامت کری جو کا پشیر رکھے بیام حدیث کی راضی کہ کلت رے موت نہیں دیو اگر تو ابو بکر رہا ہے اجازت ہے وہ تو اگر ہوتا ہے بالکل لازمی اور رضا کہتے ہو خفر نہ مرضا رہا یوسی کم نہ دان دیا ہو تو مستثنا رہے سبب دار حدیث ہو دائی کو مان کی بھائی میراث نہیں چلی ناری نہ لڑا پشان دب رکھے میں بوجھنا نہ ہو لکھ ذکر میں اس لوگ لنتا ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ لو قد تو بر رائے ملاقات الانسا حضہن کما پر رائے بانے عمل کو لے خلق ہوئی تو رائے بانے روانی اصل مجرد ما بہر ان سے زنانہ نے رضائی سی اور سلیلے یوئے تھے لیکن ان دخلے لحکم تابی مجھ آخر آئے نہیں چلیں چلے قرآن سنت نفل آتی ناری ناولا پشان دب رکھے میں دو زنانہ ہوں دائیو قیدہ ہے کیا قولا زیر پوری سے جدا قیدہ مشترک سڑے مرشی یوزے پاتے یوی لور پاتے ہیں مال بدری سی کی جائی سی دارلہ کا یوی سر جی نے جیسے مسلا جنم سہن ہو دعوال خلق کو کمزوری کنا برکہ لکم والے ورکرا دعوال خوش سے لا برکہ والا ورکرا کنی خرچہ رو جنانے چی اور کور کے پپلار وانی اچھی واتشی نے بقاون بانیندہ پیسے سکے انہیں ساجر تھے وہ ایک بہت خاتم پر بن گئے تدیر ضرورت اصل کے کم دے جو سری ضروریات جات تھی تدیر جا غلے براہ کیا طور کرے پر اس پر دیدہ ظلم نے دیدہ انصاف دائیو مسلم فَإِن كُنَّ نِسَان فَإِن كُنَّ اصل کے دمانے پر ہے ان كُنَّ الْوَارِثَات کچرے دا وارث ہے تیلی زنا نہیں فوقت نتین قدوئی دون زیادی سرے اور سرے نشتا سرے مر رہے صرف لنے باتی لنے دوئی یا دون دیری دیکھتے ہوئے لوگوں نظر دوئی سی دی دائمان لنچ پریخی پلا رہا ہوں
دیکھ لیا میت ترکہ زمین میت پر آئی ہے لارا مور دور پہ شامل دیا تو مور کو مال کے اندر اسی سر امکان پائے تو تم پریم مسئلہ کئی دا وارسا یو جن یو دور دیر پارا بس نیم مان لے نیم سر پوجے دا دبدار اور مور گئی بس جنش طور پر ہے گردے کے سوالدار ہے تو یوے حکمے ہوئے ددوان تو زیادہ کمی ہوئے ددوائے کو پکیوں نے کہ دوخ جندائی بس ہو گئی قرآن لفظ فوکس میں دینے ہوئے لئے چاہو آسان کرے سے فوق لفظ مقام ہے زیادتی ہے زیادتی دامانا سدانے سے بالکل بے فیرے لے ناصر گرائے سن کنن نسان اس نتینے او فوقس نتینے دوئی اردوان زیادتی وہ بڑے اس نتین لفظ نہ جب کرے اولیا جب کرے نو پڑے کے نقطہ سدا گڑا پکڑ معلوم ہی چار کلے دیوی فکر بیان کر یوی دپار ہم نے سب سے مخت بیان کر لیز دکر مسلاز الانسائن یو علف دیو جنیرہ یو جنیرہ نو دادے یو سلس کی مجھے دو ہی مسئلہ رہی کی ہے خود دو سن پر رہی کی گا دو حکم دادے دے اشارے نہ معلوم ہو جائے چار کلی یہی جنہیں لہا دا تعلق سر اصل اصور کی نمالی ہوں سے بغیر دعلق نہ دو جنہ کو وہ دو سن پر تو دوانا پر برا پانے حکم پکاروں زتے رہے فوقس نہ دین دار درمہ سلی در توازے دیکھ اسے اسے دوئی سے اس میں نیمہ سے شوا تب وہ ہے کیا گا زیادتی پر جو اچاش کے زیادتی پر علم کو کیا احادیث لو گورا علمی مراز کو لو آیا زیادتی زیادہ تو خیل پائے کے تشریف ہے تو پارے کی گیا ایتا سبب ہویا سبب ہوئی کہ نہیں دبیور کیا اس برکت دا پاغا وقت دیں لار مڑی مور مڑی زوے پاتی لونے پاتی جوازی لونے پاتی جوہ پاتی گڑے پاتی دے وہ جہتان درے اس برکت دے اولاد کے مڑشی زوے مڑ سے لور مڑکوا اور مور اپلار پاتی نجیل بسنگا میراز وقت ہیں دا پارا دا مور اپلار دا مڑی داگیو تپارا جدینش پگمہ سرام دائے ماننا چاہو پریخی پریشر تراغر پارا والدی یو بھئی اس سرے مرشو انکان لہو ولد لیکن خپل ولد مسترے ولد کمانا مذکر سرے مؤنس کرے بلکہ ولد کی ولد لبن داخل لی ابن لبن خپل ولدی ولدی سلبی یائن وصیر دزوی دزوی طرف نہ پڑے لوری طرف نہ اول طرف کہ مور اپلاروں پاتی مور لبیش پگمئی سور کے اپلار لبیش پگمئی سور کے جو کہنے لارے باقی سلور دلے اولاد سے کہا لیکل آیت میں ذکر ہے کہ دائی کے علیہ سے لے بوائے خدس بیا مجموع رات سے خدس کا اینا ہر یولا شپگم شپگم ایسا شپگم ایسا مسئلہ خور شپگم ایسا یو سدس پر کتلار وارس یو مور وارس گئی سپاہی سے اندر اولاد سوئے گا دائی طریقہ ہم اکی بیان کرتا ہے چلی زکر ہمیں سلاح دن انسان بلا مسئلہ دیکھی پینزمہ مسئلہ کمی دے سلیل پارا اولاد بالکل نی ولد کا مذکر نی مانس کریں نی دے ابن دے طرف نہ تولاد کرے دے جیرے طرف نہ
وارث شي د لره مور پلار د هم وارث شي پکې ولې وي صرف وجود د مور پلار کو شرط نه مور پلار مسلمانانی الگ وہ وارثانی کا نا کمور پلار کافر کو وارثان نہیں کا وہ سوا پوائے کتاب ہے مور پلارے وہ سہر دے میراث کی شران معانے دے میراث پہ جنی معانے میراث را میدان چاہ رکو قبل اختلاف بھی ندار شاعر ہوئی دے میراث کلور معانے دی یہ رکیت دے مرے مرے رکھر وارث نشیگے نے بل قتل نے کمور پلار لگی بشی لرا قتل کیا برکت میراث کس طریقے کا ایسا نشتا اختلاف کا دین میں اختلاف کا دار چار کل دام وانے نہیں نہ دیکھے اور ایسا ہوا بواہوں میں پلے ہوں گے اسے لوگ مور کا پار ہے پرے میں اس طرح اور باقی پہ اسے رب لا رہے ہیں پلے ہوں گے اسے لوگ دیتا بیان ہوئی سکوتی بیان ہوئی مکے کہ مور پلار بڑا وارثان دیا اس لیے مور لبرے والا نہ پلار تک اسے چل پلا معلوم اس کا کہنا چاہیے وہ سلطان دل اب مخیارے کا نا بہت خبر آپ کو گی ہوئی تو نہ خبر ہے تو سا جب دے اسے مور لبرے میں اس طرح باقی کوئی سے پلار سے گا انہوں نے چناری ذکر دیتا تب ہی بڑے وقت من چوارنے لیے سو طور سی دار نہ کئی جال کا بڑے بگاؤں میں سردار سینکان لگے ایک بار دونوں پہلے ہم ان کو دوست پین کا نے لگو ایک بار تم کبھی دبی میت دپا رہا دن مئی دپا رہا پتا چاہ جب کے چکل اولاد ہی مشتا ہے مورت لاری ہوتا نا پتا چاہ کے بگڑ نہ پائیں گے نہیں صورت میں مسئلے اس پگم سرے مروے اولاد کو نشترے مور اپنا رشترے اور سرے رونا پائن دے مشتہ گورا کو مسئلے دی کلے وہاں چھل میں میراث کی میراث کے جمع کی راشی میں مراد سے دوئی اور دوانا پو بڑے نئے خوتن دے کہ دوانا سے روکے وہاں اور ایک خوتن رواج گرونا نہیں کرونا ہی تو قائم دی تو گر بولی پتا چال کے وقت سنگا تقسیم کے پتا دا چال کے مور دا پارش بگم ہی سرا ہم تو میں اسے دوست باقی تین دین سے بگر چاری جمہور مطلق دار چار چولے دا پلار بھی ہو گئے انہوں قائم دے پر کیس نرسی انہوں قائم دے محجوبی بسبب اللہ پلار کو جھوٹ کے دکھوائیں دونوں میں ایسا نہیں پہن ایسا نہیں دا جمہور صاحب ہے سمور لکھو تو چھو نوال باقی پینجے سے کولی رفتار چھو انہوں کو اندر صرف دا کارو کہ سمور لے حج اب ورکو حج بن نقصان کے ورکو ہے صرف ابن عباس رضانہ میں مسلک دائے سمور لے صدق دیرونوں کو اندر لم صدق باقی دوستوں تو اپلاب بتا دیا پتا ہم کون دیں لیکن جمہور ابھی بے نہیں قائد ہے جمہور صحابہ داشپت مسئلے سے اصولی مسائل کے توالد اسی ممبار وسیعت ممبار وسیعت نزل و حاضر لن سبا لہا اولا من بعد تنفیذ وصیت او قضاء دین دا برخی درے کتان دا پارش کریں خو پس جاری کولو دا وصیت نا چھو وصیت کی دا مرے بائیں او پس دا پورا کولو دا قرض نا میراث کرے دا دین دوست جا وقت لی یا قرض دے یا وصیت دے اور آسر دریس جا تینا مکی پایا کو ضروری ہے اگر ذکر تو خواہ رجت پاتے نہیں آسے آیت تکفیر اور تجہیز ہوئی تکفیر
دمړي تقسیم تجهیز د ټولنه مکه بیا ورپسی قرض دین بیا ورپسی وصیت کے سلسلہ پس دین میراث کے باقی کے سوال دار دن کا قرآن وصیت وقت ذکر کر رہے اور دین رسو ذکر کر رہے داولے حضرت علی کرم اللہ وجہ نے روایت سے بپلا اور بخاری کے مراجی اگر کہ دین مؤخر دے لیکن دے مقدم فی الادا بل اتفاق قرض دمڑی بمک کے اور کوائے وصیت داوری سے نافذ کی اگر من نگان و حق کے چرائے نمک کے خلاف چیز ہے ممباری وصیت ہی سی رہا لیکن ولی قرآن وصیت مکی کا حکمت بڑے کے سو حکمت داؤ چام خلق ابھی بڑے وصیت اہتمام نہ کرو دینے کا صرف اللہ وقت وصیت بن اہتمام کے نہ ضرور کا برت جم رہے جرا قرض نہیں اس سے کوائے اور وصیت وصیت شریک ہے تو وصیت سے سلس ہوئی قرض و مقدم قرض عمری مکی ادا کے وصیت و بسی ادا کے نہ اس سے میراث تقسیم ہوئے دی جی جان رموز کی لکلی چیز خاص کی اور کہہ کر او گورا سے پیسے نہیں پاتی تو مڑی میں استقرض وارث ہوں وارث میں قرض رہی وارث قرض رہو مانس پر دری جو لے ڈکے کا خیر ہے تو بتا مت قرض رہی سے سوالدارش وارث قرض رہی میں جان کا پارے رہی کہ مل بان گئے رہو بے مل گرا کری کرا چکل قرض نہ رہی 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 یا چکی نے بمڑی پر حساب کی دار طریقے نہیں لی کر نور ظالم ہوا قرآن کو رہتا ہے کہ مڑی بائیں کہ شکر بھی نمک کے لڑے کے اتا تو لگ جنہیں نو کم جنہ مولا پر سرم بار کر طریقہ کے مراوز کر ایتیمان پر سرم کے خودم اکواری تو بخبر سر رالی وہ کئی دے بیا شریف طریقہ ماننے کا نا وہ رواج بنا کئی بیرد بنا کئی میراث میں وارث و قرض رہو داستری کلی جان رموز کوستانی لکلی کوستانی سے وقتی کوستانی مخیمار کے علی وقت دلال کتب دے سے آیا کلی کلی ملان تلحی لکی سے آیا کلی دلال کتب اگا فقیر نو اول کتابوں میں دلال دا قول تسے اعتبار آباؤکم و ابناؤکم دیکھیں بیان نے حکمت دے سوال کے سوکو کی صرف ضرورت سے شفرے رائی سے مقرر ہو لے تو رب لا اور زامن شترے پر سے اسلی بار دخپت طبیعت مطابق کسی اور کو لے گا حکمت پر ایک سرے سے اللہ مقرر رہی اللہ اطلاعان تاسو زامن تاسو تاسو نپوئے گئے پا حقیقت چکمی اور دلی زیاد نیزے رتا اور سب ہو فائدہ گئی نا تدرون دیتے ہی چھے در نہ پاکی ختم نہ پوئے گی ٹکی نہ پوئے گی نہ پھر براج دیتے ہی لیکن مبالغ ہے دنے کی علم نہ باق علم کم لے کنا تب ہے چھے آپ لار ماں تک فیدہ کی نہیں دے دینا تو ان مال باغل اور کی کلب ہوئے چھے زیرہ تک فیدہ کی نہیں دے دینا لار ماں محروم کے لکا اکتر دا چھے کئی اللہ ہی ماں زکت تا اختیار تپرے نہ خوال اسے تا نہ پوئے گی فریضت من اللہ داسی فرض و فریضت مقرر کری اللہ تعالیٰ دا مقرر حصی رقبت طرف نہ یقینن اللہ اے کویا حکمتوں آلے حکمت آئے چی مضبوط خبر ہے تا منسوخ کی گی نا وَلَكُمْ نِسْمَا تَرَكَ آزواجُكُمْ دیکھ میراث کے اس دواج ہوئی خزا مری میں خان سو کم لے چھکان مری رکھ جگہ سو کم بزرگیت دو جنہی چکم رشتہ داری ازدواج دو جنہی رکھ جگہ خان پبارک سلور مسائل دی
بدمہ کی پیشی تاسو د پارا مانا اے خاندانو کون سڑے کر نیما دار ایمان لائے چپری کی تاسو بیبیانو پری شرط نہیں دانے بیبیان کا پارا سولان دے سری خدم لگا ددے خز اولاد نشترے نہ ددے خاوننا نہ بل خاوننا نہ دو خاون درے بمال کی نیم ایسا کی اکری ددی دپارا والا ددے خاون نہیں یا دبل خاون نہیں یو یو گنی ساؤ دپارے خاندان ہوں گیا سلورم ایسا دارے ماننا ترک نہ چھپری تھی دے زنانا ہوں اولادی نو دا اولاد میراث کو مکہ آیت کے پیش ہے خدائے نے بمک کے مکہ خاون لو سلورم ایسا اور کے اب باقی سو کے بمک نے آیت چلے چلے ذکر مصرا ظلم سے ہیں داخلی تب دو مسائل سے جب تم ان کو دا برکھ سے تاکید دپارے بار بار ہوئی دا برکھ پس جاری کو لو دا وصیت نہیں سیدھا زنانا پائے وصیت کی یا پس دا دا قرض نہیں اشارہ دیتے سیدھا ایک زنانا وصیت کا اعتبار نہیں خاوت برک ولا انہ روبو گر تاکزیب اندار ہے کہ پیلا ضرورت کی یہ خلی سرا مخاطبہ نہیں پتا اس ضرورت ہے سبھی سر مخاطبوں کے والا کم دل تپکاری کے والا کن نہیں ویلے تب تپارا خز نہ نہ غائب ایک لو غائب ہے تیسرا سے گیا غائبانہ خبر ایک ہو پردہ کے اوپر دے جنانا لڑا سر اور میں سر داغ مان نہ ترک تم چتال سے بریک رہے مانے خاون مرشی کنے اس طرح کا پارا سا اولاد بالکل میراث کریں گے بخج بے سلو رمائن سے ہی پمال کے اور کبھی اس طرح کا پارا سا اولاد ددے خزن آیا دبل خزن آنا فلغن سمن ہوں بیادے زنانا کا پارا کا یو خزے کدویو کدویو کا سلوری دیر پارا بھئی اتمائے سرائمال نے جتا سے بریگ رہے ہیں جہنن دہنن زکو رام نے کہ یو ایو کا سلوری پڑی کی ماں قائدر نے چرا گورے پس دے جاری کولو دے وصیت نا چھے تاسو پائے وصیت تو ہے پس دا دارے دین نام دا سلور مسئلی رو زوجیت چوئے لسوئے اس دیرے کی اور سرد اخیاتی مسئلہ پیش کری انہوں نے اخوائن دی شیکا نا دا دے کس میں کہ مور افلاری دے دوارے یہی ندے تو یہ اللہ کی رونا آیانی رونا کلیو پلار میں یوں میں دی جدہ اندے تو یہ اللہ کی رونا دادوار اصل کے آتا بڑی ولی ددیخ پلولی اصل کے پلار دو جنہ رہتا دری میراث کا تو صورت باخر کے روڑی بل آگر اسے صرف پمور کی شریک دی اور پلار جدہ جدہ ہی لے بیلے کی اخیاتی اب داز عصبہ نہیں بلکہ داز زیر فروض دی ولی زیر فروض سے لوگ دے مسئلے دا زوجیت سے ولی ذکر کرل نقطہ دارا دی اصل کی اقربات در جدلی دا وجہ دا خجن ہے دو واسطہ تیز دو جان معنی سے دا رفتہ کرا کہ مخ کے اوقام کرے نکاح کرو داغنے بچو بے بل قام سے نکاحو کو داغنے بچو اسول ددی کتانو پمین سے خپلولی دا خزی دو جنہ دا دا پلاو دو جنہ خنے لگا دا مور دو جنہ دے تا تعلقی ضعیفو دا کمزور کار دے اخیاب خیب کتے فیسو کمزوری دا ددی اسیم کمزوری دیا عبداللہ مسعود نے تصریح دے پڑے شدت تا اپنا وقتن مرادی من الام و انکانا رجل یورس دلالتن و امراتن و لہو اپنا وقتن من الام
که سړی وي میراث ته نه وړل کیږي. دایو رسول صفت د رجل جمله صفت نه کېږي راځي. دا سړی چې میراث ته وړل کیږي میراث ته نه وړل کیږي خو مړی ده. دیسی کلالتن دے مروت میراتی او امرات نہیں آئے او خود ادا سے منرتیا میراتی کلالا چاہتے لکھی ملن یا رسو ابن او ابن چھ بڑے پلار وارث نہیں اور ننی کو اللہ نے نزیے اور زید زی وارث نہیں چھ پلار و نکی نشتہ دے تمورت و نمبر ہوتے ہیں زوئے نشترے زوئے دزویم نشترے دے تمیرات کوئی کنا کلوری نہیں بتا دے تو ایلی کی کلالا. بخاری دازتا جو مصدر دے تکل لہن نصبنا نصب دل را جس کرے لے نصب تو دو برد ہو جائے رختتی نوی اپو نشتا خدر ختم شید دام ذکر لم راضی کلا را مانس لم ذکر آئیم راتن تورسو کلا لکن یو سرے دا سمر شیا خدا مندو اتی میرا تمی خود دید پارا روحی دا مورنا یا پوری دا مورنا یو رو رے دے اخیاتی یا یو قور دا اخیاتی یا پس آج یو دید پارا صدف دیش بگم انسرا ہم گردار کی تک کسی تقسیمین سلور مسئلی ہے تقسیم ہے تو کم ان کا نا رجل یورت کلالتا ولہ اخ لا یو مسئلہ کا سرے مڑی کلالا یوروری اخیاتی رو در بارش بگم ہے سرا جن دا ان کا نا رجل یورت کلالتا ولہ اخ سرے مڑی کلالا تتخوری ردیمش بگم ہے سرا دو مسئلے بریم انکان امراتن کلالتن تورتن ولہا اخن خزم رئی کلالاو تدیل پارا روری دارم انکانت امراتن تورتن کلالتن ولہا اختن سلور شوئے گنا پھر امراتن پیت اکرے تو اختصار دے بارت دپارا لہو زمیر رجل امرائیارو آفتا پتائی دم میت را یکرے دریش پکم ہے سر افا انکان وانسر من ذالے کدی دیری دیونا ذالک دیونا لیر مانے دیر نئی دو خوین دی یا گروڑی یا روڑی یا خوری دیبت یا برابر شریکی پترے میں سکیں قوم شرکا فصل سمانا کدرہ انہیں جو خین دی آئے اور پوری پاتے اخیاتی کرے نددید پار سلس سے درے میں سرا دادرے میں صحباتی قرنے کے عالت سید تقسیم ہیں شرکا ستائی کے عالت سید تقسیم ہیں پورا برابر دردہ بدا قانون نہیں جلی ذکر مثلا ظلم سین ولی دی اصل کے خزب پر بنابانے رشتہ داران چیئی کنا جو سلی دخل ہو پا جو رشتہ نا جو سلی دخل پا کی رشتہ نا جو سلی حکم ہم پا کی رشتہ چلے ذکر میں سلا جنم سین دعا کرا پریز ہے کی جدا مسئلہ سے توری پینزل اس مسئلہ ایک دشو سلور برو سراجی ملت ہو دا پرخم گرے پسکن نافذ کولو دو میرا وصیت ننی چھپائے وصیت کے لیشی و پس پورو کولو دو قرد ننی پا وصیت کی شرط دگئی غیر مضارن وصیت کی کی کنن کونو غیر مضارن فی الوصیہ مزر ضرر موت ہے پا وصیت کے ورثو لران ورثو لما نقصان نور کہے نقصان پر دو طریقوں مانی یو نقصان دارے چھے دو سلس نہ زیادی دا بلکل ناجائز بھئی حرام بھئی دو دری میں سے نہ زیاد وصیت نشی کہہ رہے اب دو
غیر مزار دامانہ چٹھی دبرے میں سے وصیت کی لیکن وہ رسے غریبانی جو وہ رسل غریبانی تنور بانے خیرا تو نسل گئے تھے دیدے اور کہتا جی دولی ضرورت وصیت من اللہ داخل مفہوم متخد یوسیکم اہتمام ہو گئے کن سمکھے نے جو خوب نظر دی جدا اتنا سی آباد وصیت من اللہ یوسیکم وصیت وصیت دے وصیت اللہ کی طرف نہ اللہ رے کوئی اہم ہو صبر نہ کم نے حلیم نے کسوک دے خلاف ورزی گئی کہ ریشی جذاب ور کی خرست ور کی دے دا قانون میراثی دیر دا عدل قانون دے انصاف حصی اور نظام دا سے قانون نشی پیش کولے دے بسے تقریف و بشارت ہوئی ولی دا دیر ترغیب دا پارا تلکہ حضور اللہ دا چی ذکر سن دا خدا پولی ری ترلیشے نو کچارا دا دا رسول دا دیداری اکلا دا رسول پتی سکرے چیرمی میراث کے با حدیثوں گو رہا سمسلی بازی سی گا نہ اللہ بے داخل کی جنتون داشت بھائی جیلان جدائے والے ہمیشہ بھائی بھائی کے دار کامیابی لو یا ہم تو دام یاد پاتے ہوں یا صلی اللہ تفریح کچان نہ فرمائی اکلا دا اللہ اور رسول دا ہم اور تیر شد حدود دائے ہونا ہم حدود دواری یہی کرنا حدود مفرد کروں وطاعت دا حدود ہوں مانے میراث پری تری قوانے نہیں آفی دل جو خود جمعن کر رہے واللاتی آتین الفائشت من نسائکم دا پل حکم انتظامی اس زنانوں لے برخ کے خوڑے سامالش کریں سائزش کریں پتا وہ تو ظلم نہ گئی لیکن اس سب جب بادل پاش آگئی بالامساس تو وہ زنانوں تا صبح ہم بدکار نظام ساتھ ہے کرنا نہ حکم کو اس پر حفاظت دا نساؤ دا پخشاپ و بندول باندھ زنانا چراتلو کی بدکار ہے پس تاثر بھی بیان نہیں تاثر زنانا نہیں فائشہ بدکاری غیر رہا مراد سے جنا رہے دوسرا باطن نمالی ہے کم دامانا چھ زنانا دی مومنے زنائے چلتا ہو کو فتشہدو علیہن اربعہ منکم قرآن دے کی رڑی رحتیات نکارا بستے رہے گواہان طلب کے دریب زنا باندے سلور جے میں انکم ستاسونا سڑی گوارے خضب بکے نہیں تو گوارے دلیل پڑے کہ باپ دے زنا کے دے خضی شہادت نہ قبلی ارواتا میں انکم دے میں رجالے کو اور سلور بھئی وہ ضرورت سے لوڑ پر کم دے پیدا کی اور ذریع خدا مطلب دے کیا انہوں حق کے مجاری کا ہے انہوں خبر ہے ٹھیک لگا دائے ہو توبعی بدکاری ہے توبعی غور دارے سے دے دے قرآن ہے کہ معافی ہو گئی معاشرے ترے بار نہ رہو دے دا خدمہ بدکاری کو اسے سلور تنب کے خبری کی خودے رہے زیادہ فحاشر ہے اور انسان دے بھی نہیں حفاظت کرے گا کہ دیشی کوئی اور تنوئی دو تنوئی چیزی زنا کرے گا دری تنوئی زنا کرے گا آسی دا خضی سڑی وینہ پریشی اور حال دائی سے نہیں کری دے بھی نہیں مقام ہوں جب تک سلور کے خود فت کرے سلور تنو گوائی اکڑا مشاہدے شہیدو تو مشاہدے گوائی اکڑا حدیث کی راہی کلمے لے فلم اکھلا دس شہیدی کری نفام سکننا فی البیوت
بندو ساتھ ہے تاسو دې زنانو بدکارو لرب کوتو گئیں ترائے چواخ لی دی لرم مرگ یا بمقرر کی اللہ دی لرسلارم پام چکن نہ فل بیوت دیں گوڑا یا جلنا معلومی کی چدا آیت پارو کمانا کیوں کہ حد زنا لانا مقرر شے دارت دور دے چہد زنا نو مقرر شے نو حکم داؤ چھے امساک کیوں کہے پبیوت کی جل پیوا جائیں کورن کے بالکل بند کے شرے بارے غم کھاتے تم پریگ دیں چپنان کے کاتا مرے بابا مر دے یہ مر دی کہ پرے نہ دے گا اب بابا رہا کو جو پرے نہ دے بہشکاری ہوتے نہ پیرائش سو پر بڑی جلتا چولی یا وقت مر کرائشی مر بشی کا بے غم بشی بس یا بھئی اوقفت پرے سفو کم رو دی گی دری ببارکیم دیتا منسوخ نہ لے کی ولی دیکھ خدا ہے اللہ پخبرے لی چی انتظار کا اور جو کم در لے گم دیا چی کلے سور نور رانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے قد جعل اللہ لہن سبیلا اے مومنانو خدا دیل سبیل مقرر دا سبیل دارے چی کلے زانی زانی دا غیر شادی شو رجی نصد درے وہ ہے حواتو علی چی نو رجم اکے اعلانے اوکے گا اس بہن پری آیت بانے سنگ عمل کو اس ہم پایت بانے عمل شتا من کوئی منسوخ ہو نہیں کر اس ہم عمل شتا رہے کلے چھ پہ فائشہ باننی زنانہ باننی سلو رتنوں گوائی کولا پین شہید ہوئی چھ گوائی پہ سلو رتنوں اکڑا سمدستی بن رجم کی سمدستی بپائی بانے حد لقائمی ولی دبی گواہان و تشکیہ بنا کہتا دا مسائل بھی کر دا گواہان چلے دبی تشکیہ پکار دا تشکیہ مانے دبی صفائی چلے گواہان اسے اب تک دروغ دوائی نہیں کری ہر گلے چھ دوائی دیکھ کری دا تشکیہ لانا رشے پائے بانے روز لگی دول لگی لس لگی حاکم بسے چل کی دا خد بات امسی گولنا پھر بیوتے جیل دوا جائیں گوائی کی پوشی نے جیل دوا جائیں داول ہے جب تذکیر شہداؤں دبا معلومات کے بارا فدیب دن نروازو کے بپیا مرگ رائشی نزار جزیر پا مخیخا کمرے نوشے اور تذکیہ ہوشوا گوان رشتی نے ثابت سنی ہے جل اللہ لہن سلیلہ پریب اللہ لارد حد سزا مقرد کی اب بتائی کہ بس میدان تب رہا ہوں باسے اور سزا بولا اور گئے بس سبیل شکن تو کم حکم جاری ہے ادھر تجیب تاکہ اور قبل الاشاد نہیں تک ہوئے وہ باپ کے زنا کے باب و حقوق اللہ کے قبل بشادت نہ جیل نہیں ہوئے واللزانیہ دیانے حامین کم واللزانیات یانہا دار مکہ حکم کی دن داخل لے آتتان دوتانا چراتل کی بدکار ہے دستا سنیں ندیلم سزاور دیں فاجور گوڑا دیکھیں قرآن فرق اول تو زناو الفاظ تمن نسائے کو دیکھ واللزانی دا سلیلی کر مذکر سی غر آمد وطن سلی شری چاگی بدکاری پکورن ہے کہ کریم عمل کری دا قوم دلوت علیہ السلام غنبام عمل کی عمل دا قوم دلوت فاغو ہمانو دیلم سزا ورکا ہم اس قرآن دانی ریسن دا سزا اللہ ورکا سزا اور کہے سنگ رہے اور کہے دو جن پری کے اختلاف راغب مجتہدین چاہے سزا اور کہے مانی پشان تو دو زنا سزا اور کہے حد کے قائم کے دو زنا کا احناف کے مسائدین ہوئی امام شافعی ہوئی
درس داور کے دائر روایت ہم دے امام ابو حنیفہ کا چاہیلی سزا لور پیمانے دوارا قتل کے صرف قتل چاہیلی سزا لور کے برے دغر نہ قطر اور غروائیں چاہیلی سزا لور کے سنگم مانے بسیار تل خلیفہ دا بادشاہ خواہ رہے چھ سنگ سزا اور کی خور دکھی سزا ہم اغیل سخار مقرر نشترے دا امام ابو حنیفہ مذہبو نشیگانو اور شیگانو مرگرو بادشاہ غیر مقلدی چھ امام ابو حنیفہ پس درو ہوئی کنزل کی جا دا خلشیو مرگری سلف بس درو ہوئی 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 امام ابو حنیفہ ویلی چھے لواتت جائز دپرے کے سحاد نیش کرو دس ظلم گئی شیعہ کو لکلی کتابوں کی حد نیشتا الکہ حد نیشتا سمانا دا حد زنا پکی نیشتا لیں اے پارا دلیل شریف بکار دے امام ابو حنیفہ تا دلیل شریف دے کے نرسا دے سزا پکشتر بالاتفاق احنا کو گو رہا تردے پورے سزا کرے دا بادشاہ خوہرے کا قتل ہی ہے قتل دیگی گا قرآن عزو ہمارے لی اتی عام مطلق ہے پرے خیرہ قد زیمت ہو جائے تیرارا واللہ زانیات یعنی امنکم فازو ہما واللہ زانی تغلیبا ویلو کنی سرے وقت مراد دی اگر سڑے او زنانا چراتلو کی بدکار ہے دستا سنا زناو کی فازو ہمانو دیتا بدو آئے ازیل اور کہ نیو ازیل بالقول پخلی ما تا بدو آئے زورا نہیں والا ورکے بالتوبیخ وہ رکھو جورو مکرے دے فسق مکرے دے خدای روکم خلاف مکرے دے شرمی گیا نا بے شرم اسے ہوتا ہوئے خدا قبل نزول الحق قبل اقامت الحد یا آغا فازو بانے مانے دیبانے دیل سزار کے پہت پر آپ پس مقرر کے دل لحد نام چہت کلا مقرر شنازو مانے کی داخل شد جائے فس قطبائی صلح دیدواروں دری بدکارین آئین در پر اصلاح اکرن فائزو ما آنہما نمخوار ہے جدید ایزانا ہم گرد حد دا مخنانو لکی حد بخامخا قائم تو کل ثابت چی ہوں داری تو دا ایزان مقرر دی پخلی ورطا پتر دوائے زوران ورطا کوئے زناکار ورطا وائے لیکن کلے کہ تو بے ویستا سعیشون نبیاب ورطا زناکار نہ وائے تو بس رماد کی گا جب عبد نہ وائے افین تابا واصلہ کی دامہ نمی آزو ہما تاسو حد پہ قائم کے ایزا کی تحت داخل چی فین تابا کہتے دی توبہ کا رسولہ اصلاح رام علی گولام توبہ زائر رسولانو آری جوانو ما مخوار ہے درید بدے نہ گورے بدور پچھ موائے حضرت مائز رجلانو غانی دیوان رجلانہ جی بارے حد قائم شکر اے جلشول رجم پہ قائم سے ددی پہ اقرار بات تسی نے قانون چھے پہ لے جماعت کے اقرار کرے لے چھنگا زنا کرے لے یا پیغمبر پہ محب قائم کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقالی جب گیارہ جی لے گناہ نے کمہ چند دے گناہ پہ خالق خرخت آئی رجم سے کہا نچا پکی ارہ گورہ زانی پرے نخود حتی آرہ جمع رجمال کل بے گورہ بس کیون تکی ویشت لے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توبہ تسمو آئے مائے خدا توبہ توبتن مائے خدا سے توبہ اس کے لئے کہ لو توبہ آدھل مدینہ تے لو سادم قدام مدینے والاو بانے راشی تقسیم شکنن تن تبو رسی دمت اخلاق توبہ اس کے لئے مجھے توبہ باتی اعراض سے کہہ دیا تو بد مو آئے یقینن اللہ توبہ قدم کے مہربان دا توبی مسئلہ رالا دائر تتمیر پارت دا توبی احکام ذکر گئی
التوبه المقبوله وغير المقبوله دا دو قسم دي مقبوله توبه کمی او غیر مقبوله کمی انما التوبه على الله التوبه المقبوله عند الله دا معنی الا بمعنى بیان گئی یقینا توبہ چې قبول ای خدای په نس باندې نه دا یو کتان د پاره راهم چې کئی بدل رب نه پوهه هم بیا توبه واسي من قریب نزدې دا کتان الله تعالی دې دې توبه قبول ای او دې الله عالم حکمت دن والا ام للذین عملوا نسوا بجهالۃ دبدر مفسرین اتفاق دے سلا بجهالت ہیں خیر احترازی نہ لے خیر واقعی دے کل عاصم جاہل ہر یو سڑے جی گناہ کی ندے جاہل لے جاہل دامانے جی ملا نہ لے امیرے جاہل دامانہ دے حقیقت کے عذاب تفصیلی نہ خبر نہ لے بے مانا ہر گناہ چکی گئے ندے تو جہالت ہوئی جائے تیرا احتراجی نہیں نا خسم آیا تو گنا من قریب قریب دامانا چی وسط اوباسی قریب قریب بس وہ لکھی گی قبل الموت دامانا قریب رہے دمار گنا مخی مخی تو دو باسی دیتا قریب ہوئی ہر چاہی چی سب گنا کرنے کا شرک کری کر دینا ہے کری کا بدکاری کرنا توبہ باسی مخی تو مرگنا نو دا کسان اللہ جلی توبہ قبل ہی دا توبہ مقبولہ تو سمجھ ولیسے سے توبہ سر جو غیر مقبول ذکر کی خدوان جو قسم توبے نہ قبلی کم کمی ولیسے سے توبہ تو للذین لیسے سے توبہ مانے لیسے قبولیت توبہ دیں نشتا قبول والے کا توبہ آئے کتان دا پارا شامرون ہے کول ناکارا ناکارا شرکیات کولے آفا حاشے کولے کولے آمے پورے کولے چکلر عورت ہے جو دیتا مرن مرگ را گئے دے مرینے رونی غرغر سو رکری دے توقف الغرغر ہوئی حد دیتا ہوئی یقین الموت قال قطر اختی انی توبتلان زمائے اس توبائی لیست التوبہ لیست هذه التوبة المقبولة دا توبة فوقت غرغرہ کی ان قبلیم حدیث کی مناغلی توبہ و باسا قبلی کی باقو ما لنگ غرغرم صبح نے چھ غرغرہ نہیں چھے غرغرہ ہوئی دیتے چھ ما ساپا مرے راما چھے غلچ و تکینا غرغرہ قلتا دوست کے توبے و باسی نا خطے اس دا مرے نہیں ہوئے تو بنا کر دیجیے وقت قانون دل پہ خیر سدا کو تو وقت نہ قبلی اور اس برائے کی دیو جن سے فرعون توبہ نہ قبول کرے عذاب سے تو بھائی کرے گا دا تو بنا قبلی سورت انعام کے ہم داخال ذکر کریں لول انعام کے اوپر سدا وقت کی توبہ نہ قبلی مراد دا آل لے آیت بے اصل اب تپنگوس کنا پنگوس لائن فون اب سن ایمان آلم تکن آمنت من قبل او کتبت بی ایمان آخیران یا تی باز آیات رب دیکھ باز آیات رب دیکھنا دا دکھر غرے وقت مراد دیکھا اگر غریب وقت سے راگ ہے لم تکنو کا قبض ایمان آخیران چمک کے توبہ نہیں سے لینو اسے توبہ نہ قبلی ندارنگی سورہ یونس کی راجی فرعون توبہ قبول نہ کرا ولی اغم پتا چال کے توبہ اس سے لے گا اگر نہ قبلی نبی آیت دی یونس حتا ازاد رکو الغرقوں غَقَتَلُ كِرَاكِنْ كَنَوْيَا مَنْ تُعَنَّهُ لَا إِلَىٰ إِلَّا الَّذِي آمَنَتْ بِي بَلْهُمْ إِسْرَائِيلٍ وَعَنَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ آل آنا آیا وستو بیو باسو وستو پوری دوئے نا فرمان میں یا مبتدہ وستو سامن توبہ نا قبلہ
لقب لی جا رہا ہوں. اور اتنے عربی خصوص رقم کی لکھی دس بشی یا بابو لکھ لی چنانا تو فرعون توبہ قبول شیر اللہ نقب لی قانون دار تواف کے توبہ نہ قبل اواف کے توبے نہیں رہ دیا تواف کے قبول سی رضا فوقت کرائے توبے باسی. سورت مومن کے میری حامی مومن تین ذات کیا فلما رہا باسنا قالوا آمنا باللہ وحدہ وکفرنا بما کنا بھی مشرکین فلم یکن ینفعهم ایمانهم لما رہا باسنا ہر کلش عذاب پتر مانے اولید وقت تکر کا رہے گا وی بے زمگ ایمان دے ایمان دے پتر حید باندے اللہ لم یکن ینفعهم ایمانهم اب ایمان دیتا فیضن رسولان دا توبہ نقبلی دا غیر مقبولی اور توبہ وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ وَلَلَّذِينَ مَانِ وَلَا تُقْبَلُ التَّوْبَةُ الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ نہ قبلی کی توبہ رائے کسانوں سے مرشی پالک دا کفر کے اور پس کا مرگ نہ بیا پاخرت کے توبے اوبازی ملیکی جو الگ رد راتی ہوئی زمارے توبہی کہا وہ سب توبہی قیامت کے جا توبے اوبازی نہ دام نہ قبلی وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ دلی توبہ نہ قبلی دیو فال عمران کے لئے لوگ ہم دے سرا کرنا نبی آیت دیتم ان الذين كفروا بعد ایمانهم ثم زادوا كفرا لن تقبل توبتهم اولئكهم الضالون ثم زادوا كفرا مان کرے وچ مات ول الكفر تو کفر مرشی نو لن تقبل توبتهم ول الذين يموتون لهم كفر دا کسان تیار کرے مون دی لا عذاب برنا دار توبہ تفصیل دا دے لوئی سے توبہ پر صحیح وقت کیوں بات ہے ہاں انتظار مکو ہے اوبشی کا اوبشی سنگا بوشی جو مرائے ندیونی سین بیاف توبہ نہ کر دی یا اے لذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا دابل حکم دیکھ کہ یاد کفر بل ظلم دے جاہلیت مسئلہ داتم ایراث النساء بخاری کے ہی داخل ابن عباس نہ شکر اور سرے مرشد تو داغو اور سبا داغو تو کونڈا بانے قبضہ اکڑا کہ وقت ہے بوانے چاہو تو نکاح پر زور واغستا اور کہ وقت ہے بوانے بلے بے پر نکاح اکڑا پیسے بے پر بستر واغستے دا کارو دی دیو دیزان حق دار گا دا دیلو اس ظلم پخزو شورو قرآن کو ظلم نمانی گا اس ہم ظلم صدا جاہلیت پر مل کے ہم چھے خدا کوئن نہ سکتا نکلے پر زور یا کشر وڑو کی تو پر نکاب آنے کی دائے غری یا خواہ یا خواہ آنے پر زوری پر نکاب کی اور کل قدا چکے چھے بلے اور کئنوں کوئن نہ خرسی پائے دیر ساب لے گی ضرور مرگرو افاد اللہ بہی خسرے و خلائی کے کونشو موتے میں وعدہ ہو دینا کہیں یہ رو جینے کولے نشم و بڑھائے ہم کمزورے ہم اور کون نے زنگ بمل کی دیر گرانی دی پیسے رہ کر انہوں نے نشتا میں خرسی ہوئے ہو کہ نہیں تو بازار ہے دا خوی ہو جائدیت میرے کہا یا ایلو جنا من لا احل لکم ان تر سننے سا کرہا آر رب کی دا ظلم نے دے کرے ملکنا دے ظلم سر اپلوں یا زکی والا تازلون نے کر رہا تو ایمان والو حلال نے دی تاثل رہا کہ وارثان سے دخز پجبر پر زور باننے دخز توارث کے گئے پجبر دست ہے اخمانا بلکل ناروازی تابن نے کہا وقت شکر وَلَا تَعْزُلُوهُنَّا لِتَّذَبُوا بِبَعْجِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّا إِلَّا يَعْتِينَ بِفَعِشَةِ مُبَيِّنَا
بے خطاب کس کو مانیں گے؟ یہ خدا خطاب دے خاندان دا کہ خاون کلے او خدے خواہ نہیں خواہ خونا را، لیکن اس بدو اسے کو طلاق والے ورکی نا تنگئی ہے تنگئی چی زمان پیسے مار مال واپس را کی نوزی دے دا ظلم بازو خلق شورو کرو نخلی حق نا دا کئی اور طلاق مل نور کی بلکہ کوشش ادائی سے پیسے را کی پری بیرم اللہ ہی متن گئے تاکو زنانا بی مقصد دپارا چھتنے تظہبو بے بازے ما تیتمون نا چھ حاصل کے تاسو باز اگا مال چھ تاسو دید اور گئی تظہبو من حاصل ہو دمال دوسو دپارا تاسو خزے تنگ ہوئے ہاں کہدے شی کراتل قیدی پو پائے چمو بینا باننے پائے بچہ رہ کارا باننے چاہا تاکہ تمہاری وئی نقل آور کرو کن مال دوالا لائد بدا مند دری ان آیاتی نبی پائے چمو مبینا تن نبی آفاق تلعو ہننا خل آور کرو کن پیسی دوالو کی کن خلق کی بیا مہرہ وستری کن عاشرون بالمعروف دام دا کے خاندان کر خطاب ہو تے ولی تنگ ہے زکر تنگ ہے جدر یہ خوی خراب دو بس خوی ادھا تاکو تر جن کوئے بالمعروف بخر طریقہ جن زنانوں تر بخر طریقہ دے رہا کگیو گنا کگیو خوبئی گنا خیر دے ولی فائن کرے سمون کتا کو بد گنے ددینا یو خوی لڑا کرے تم انہا مانے پہ دبار خلقن یہ خویب کی خرابی نو امید شدے چھتا سببت کنے یو شہم اور گرزولے بھی پائے کہ اللہ خیر دے یو خویب ہے خرابی نو بل وقی کنور سنی نو نیک اولاد بتنا پیدائشی ستا خیر دے کھگی سر معاشرہ بالمعروف کو کنے تنگے والے دا خاندان اس رکھے تابو گئے ادا غرانا بیمت توجیدہ اللہ تعالیٰ انہا ورکاو اس رکھے تابو چھے کون لے رہا گئے رکھڑی اس قرآن کو دا کون دل پارے میراثم کیا خود کنا دا خاون پا برخہ کی دا خاون پا مال کی دا گئے اسم دا سلو رمی آتما ورکاو بچر شور ہو اگا کون لے تنگی دیر پارے تنگی چاہا دا پل میراث نا دف بردارش اولی کوئی ہون تشسی چناخ نموال اولی کوئی نمتن گئے تاسو زنانا دے پارا لے تصابو ہون چی تاسو دے آسل کے باجی آگا مال چی تاسو دی لور کری بل میراث کے ہون مگر آگا اگا وقت دی راتل کی پہو بکتار اختارا اتفی شرمیں گے ہون دے تنگوائے دا سر پارا تنگول بیادا مقصد نہیں چیزے میراث سے پارا تنگی کہے بلکہ جائے بندے کہے منہ اس آتا ہے تو کور ہے بار مبرے کور نشی پار نہیں جنوہ سرکتے روائے بخت طریقہ کا بز گنائے تینے ہو کار نخدہ ہو پکی بل سے خیر در بڑی کنور سے نہیں سواب بلیو شیشے پہ اوپن رکھاتے گا تو صحیح طریقہ دب جائے مانا رہا وین عرب کم دی حکم سردن مطالب اور مقی حکم لا تازیون نا خاندان سرش مطالبوں نا غورو ذکر دام آئی تا خطاب لے قطع کو غور ہے بدی دیو خزے پزے دبلوان نے یو سرے ہوئی چیزا خام خوص بل وادکوں بدی دام آنے شدہ یو پر ایک دم اور بلا اخلم لائیو پیگیو بلا گئی قدام ارادی اور کڑی تا جو دغی یوی تک انتارن یو لیا خزانہ پا مار کے نماغ لیتا جو دغینا واپس دے مہر لرئی شہن خزت طلاق ہے مہر جو ورکرے لیا خزانہ جو ورکرے لیا یو پیسبت مواپس نہ لے تقدائے حق دے حق لازمہ لے ظلم بنا کوئے
چې ښځو ته لاسانو محبت کښې ما را ډېره حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ځل تقریر کو پائے کہ ویلو الا لا تغالو فی طرقات النساء د حد نہ تجاو جنم کوئے د خذو په مہر گیم دیر ماہرونا قبول ممو کر روائیں پائے کہ خذب را پاسے اور بچے عمر تقدیر کتاب خلاف کے اللہ فرمائے بھی جاتا ہے تمہیں احدار نہ کنتارن کنتار کو خزانوں تو یہ خدای خوالے صحت میں نے منکر کریں اتر آجے ہو حجن والے بھی نہیں کان عمر وقافن اندہ کتاب اللہ حدیث کے راجی عمر بن جار ہو دخدیر کتاب ترا غلب ہو گیا دخدیر کتاب میں نور تیرے دو غلش جوار ہونا کسی بس چیز را خضر رشتہ ہو گیا گرد حضرت عمر خبرم ٹھیک ہوا اگر یہ لا تو غالو زیادتے پا محروم دخلو کی مکہ ہے پا توز فخری ہیں داخل قوم داتا ہی داخل ایک لوی گری گا چھے ما شرد روپے ماری اخرے ما یہ اللہ روپے ماری اخرے دا تکبر ہو تو فخر دا وجہ نہیں مکہ ہے لیکن چونکہ دخلے کتاب ہو تو مخامخ پیش کر نوقع پناہ دا بیاد تائیدی میں نے کوئی لخپل خبر ہے روس دو بشن مکنتاہ ہوئی ماری مدارے سیکھ دا دخل و دمار دا کثرت دا پارا تو حد نش کرے چار صبح باندھے رضائشی رضائشی خزانی بھی بگے گا دا کم دا پارے وہ حد کرے اغم دا احناف و بنیزبانے چاشر دراہیم بھی صرف چاشر دراہیم پاکستانے دا بھانے نا غیر تر دراہیم شرعی ہوئی دائینا تقریبی طور سے دوانی میں تولے سپینزر جوڑی گی دوانی میں تولے سپینزر یو تلو اس پر تلویخ روپے رہا نہ غصر روپے سے مصر لفو پاکستانی نہ کم مار پنی داخنا فبانے نہیں شکے خورے زارہ مجان نہیں جو بٹو کی پوئی گی نا وہ سم نکاح سے تیری نہیں اس حالے کوئی سورہ مار کے رہا تو استاد شریعت کی صحیح نو آگے کھیرا نا دیکھ جی شریعت کے کوئی اکم پنجوس روپے پہ اکم پنجوس چرد نہیں کی پنجوس روپے وانا کو چر گیا دائیو کم پنجوس روپے پاکستانی اخلیتا پستاپ و مذہب کی مخالف ناروا خبر صرف روپے پاکستانی ودی دور کی خامہ قیمت پس وزر بھی زمین تولے سپینزل تقریبا یارا یو کم پنجوس کی ساوی یو کم پنجوس پانگریزان دو پیسے یو روپے چلی یو تولوان یو کم پنجوس تولی آگی کے خوضے دے خوضے پیسی پی جو رہے یو آئے وہ کمولے چاہتا ماندارا نشی خان پھر وہ قربانے غفری زکاة بخوائے کنتار کے لگنا کنتار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بیانو دلونو اکثر تینزہ تینزہ سوا دراہم درائم شریعہ تینزہ سوا درائم شریعہ مہاو خان حدیث کی رائے ماسیوالوں نے حبیبہ نے رایا خود دینم زیادہ او سرور ذراو آتا ہے تمہیں احدان نہ کنتارن دا تقریر خدو تاو کو گسو ہوتا دے دوارو تاو کو چاہ ستو سرین ہو دا خدو تاو مکی کا دے سرو تکڑے دے تاکو ورکڑی آئی تقضانی نبی اخلے دا دے نصر شہیم عاشر نبی المعروف سوی سر خطاب دے خلو خنا پوئے را تو اسرالم خطاب دے نظر رسول اللہ علیہ وسلم محرون پینزہ سو پر آئے دونی سو تولے سپینزر دیو یو نجوری دا پنزو سپاس سب تولے پینزیش سپاس سب تولے آگا خنتار کرو چی خنتار دائے زمانے دیر جاتو ماں خلے دا پزنو آپس مہر ولی آیا اخلی تاسو دل رب بہتان تڑن کی پارے اور ظلم کن کی اخکارا ہم تشید قدن واپس مہر اخلی خسلا یا وفی بدنام لگئے چھ تا بدکار دا زینکار دا جے پر ایک دمان مال دا مہر واپس را کی بہتان دے پر کم بختا یا کو بدنام پر نلگے ہو اخلی تینا پر زور اخلی نو دیتا اسم مبینا نوئی اخکار گناہ دے غصب دے ظلم دے دا غصل حق نشتا واپس ولی
پر یخل تاسو دے مار گر واپس زنانا ہونا حال دار رسیدل کری بازو تاسو بازو تا پیوزائی کے دلوں آغت کے والی تاسو نا مضبوط لوازوں یو خو اخداشی نا نزدیکت سر مار کاملی گیا جواو شی مار کامل شا حق ادا شکا یو خو گورا اخداشی را دیتا تا حق در کرے بلیو اخذنا منکم میثاقا غلیظا اگر خود استا سنا لوز اغسطے ہو سب بھی لوز رکھے گی اور دگا اگر کو نوی چی ماں پریگا تے پریگ لی نشے تب بھی لوزیم کے اور پیسے تے ماں پاس اخلی دا اگر ظلم وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَا بَعَوْكُمْ دا پل حکم ہم مانا دا منکوحات الابانا دیکھ امراض جاہلیت پر طور جاہلیت والو دا میری مور صرف نکاح کولا چھ خیر لے زمان مور خونہ رہو من گوہات لابا قرآن دا ایمانہ کئی چھ دا ظلم دے بے بیڈی دا دا معاشرہ چھ پہاشی دا نکاح مطوئے دا ایسا رہا چھ نکاح سر کریستا کتلا رانو زنانو میں اللہ ما قد طلب ما سوا دائنے کے مقی تیسی اللہ ما قد طلب بانی و لفظی ذرائع داد اللہ تنگ کی خیلہ استثناء رکھا نیستے لا تنگ کیوا نہیں دن نہیں تو مستقبلی کا اور اللہ ما قد طلب کو فعل ماضی رہا ماضی استثناء اور مستقبل نہ مسئی کی درد مطلب یہ جواب کاری چدائے اس اسنا متصل نگا دا منقطع دا اللہ پمانو لیکن مانو نکامو کہے دا منکوحات اللہ باو تران لیکن ما قد صلفا فجتنبو لیکن آگا چھ مکی تشوی نزان تنو ساتا ہے پھر سری چھر تکڑی ناری پری دی نئے مطلب شو جہلیت کی کڑی اللہ پمانو لیکن لیکن ما قد صلفا فجتنبو بین کلے اللہ فوانا تب بات دور آئی لا تنکو ما نکا باوت من نسائے بعد ما قد صلف دا نکا مکوئے پس آئین چکا مکہ تیرشی مکہ تیرشی رشی بے پائن در پار دا کار مکوئے اللہ طرف ما نکا بات دور آئی انہو کان فاحشتن دیکھ درے مراتب دا قبح یہ جائے گئی دا نکاح درے میرے مورسر اچھرے فائشتن دا قبیح دے عقلن بے حیائی دا پا عقل گئیم ومقتن سبب دا غضب دے دخد اے بنی زبانیم وطا شبیدہ و بدلار دا پا عدد گئیم بد خیل برادت عقل متبد دوری شرم متبد دوری نو عدد متبد دوری ہمنا کارش ہے حرمت علیکم مہاتکم بلکم اگوڑا تحریم المحرمات نکاب کہنے تو دا سی خلو سر بین نکے چلائے اختام کی ترکی دبینا مزان پاتا ہے شاہ علی جا رحم اللہ علی کی حجت اللہ کی تحریم درے محرمات تو کانا مسلمن فی الجاہلیہ جاہلیت والم دا مانو ما سوا دا بازے نقصاناتونا بازے نقصانی نا پکی کول لیکن اس لئے اللہ ما قد صلف کی راضی کا مستقہ اصل کے پائے بازے نقصانی نو رد مقصد دے دا خو جاہلیت والو باقی نور دا مجیوس بنید بانے بلوے جاہل خلق دائی بنی مانے دا مول لور سر نکاح جائے گا دا دہریان پنی مانے مور خور پتی نہیں شکا دا پر چارہ ہو سکی نا قرآن کریم آغاز ذکر کی چھوڑ دہلیت کے ظلم میں بی عزتی دا بے حیائی دا اسلام دا حیا مذہب دے ذکر دہلیت دنیا تیرے نارا پر بے حیائی باندھ دے دے اصول دائی
چې حیا پر ملک نه روکوای چې حیا پکې نو بهریت نه راځي کمینس نه راځي پکې مارکسزم ورته وي مارکسزم مارکسزم جوړ کړی دی دوی خپل دین پرې خوړو چا بے نظر ویلی پر تقریب کے چمور پر ملک پیپل ازم چرے دا مراد کروں تو مارکس ازم تھا دا گیا اور ازم لگا مذہب رکھانے نظریہ میں لگا چٹنی جو رکھ رہے مذہب ہم اسلام نے اور معیشت ہم سوشلزم نے اور جو قوت سر چشمہ شری مخلوق سے خدا سمجھن رہے ہیں قوت سر چشمہ خدا روایا ان القوت للہ جميعا اب تار پارا دا مخلوق دا قوت سر چشمہ جخت فرمان برا کرے سر قطع کرلا تا مخلوق تا قوت سر چشمہ ہے گا تا الہ مخلوق لا قوت کا عبرتن نا لیدہ کم بخت آخر کفر دا شرک الفاظ دا چاہ بلکل نظر نہ لگی بے نظر دا چاہ پیوس کر گا نظر لگی گا نا توڑا اندلی دین ہونے ہی نہیں حرام کرشی جی پتا سبانی نکاح تا میں دوستاسو انکاہ جون استاسو دو خوین دوستاسو دو تروران استاسو دو ماکی گان استاسو دو روی روز دو فرضو ہم تاکر نصبیات شل سبان نصبی دیتا ہوئی رضائیو گو حرام کرشی جی آگا میں دی چارتا سلا پیدر کریم اخوین دوستاسو دو پیدر دو پیدر کولو دو جنان درزاد کو جبان خور ہو گر دیں دا غیب و سبیل میں مثال پیش کری ولی قرآن کلے مثال پیش کی کو علت وصر رہو علت ولی رہو چھے نور کی قیاس کوئے وزر بدے موصر آ بدے خور سر آ دے سر سکتے ارابی ترا ارابی تاو سر رزاد تے نسے کہ حدیث کے لئے تانی ہوں کہ شخور ما من الرزاد تے ما خور ما من النصر ہوں بس دے رضاعت دو جنہ وٹو دے آگا حرامی چکم دنہ سب دو جنہ حرام کوری خوش طرف بطور مثال چیش کرے خاؤ کی گولا تو خرگنے دو جی فرمت مصاہرت حرام دی امہاتن اسائے کو مقواقے مین دے خلو چھو قواقے اور تو ایخ بلو رفضاق مطلقن حرام کو ورفائد حکموں پر کٹائے ستاسو کم جس ستاسو پر غیب پر پالنہ کی ستاسو تو زنانوں نہیں خواہ شرط ہے چھ زنانوں سرے ہو جائے کہ ولم کریم کنیم کری ہو جائے کہ دنوں گناہ نشتہ پتا سبان نے اب مکہ کے تیر چیز خزر توبہ کی نمہ اور خورا کنا کچھ پر رشتے ہو بس کی پر زورنا افضان لے جیب کی نا سیدہ کو مار خزر چیزی نکار خزر کرو مار پلار چیز کیوا چیز ہے تیوا دکر خادون دوا دشوان ہے جی بخلے کی خان مار دیوا جی جیوی دا مار آفلا مار ناری دا لور کرسی او ظلم دے پر کتایا گئی چیز ہے کون دے خلو سر رائشی لور دا لطیف حجور کم دا خیر واقعی دے اکثر دا سلونا چیرے ددین نوی خان ددین نوی لار سے پلندر دے ددر پر پرولش کی رشی کر نشدائیں انہیں کاؤ سر از مہین دے سر دخول شوی پر کتے وہ حرامی ہو کرنی شوی نبیا نظر حرام و حلائل و ابنائے کم ان گورانی اور توی حلیلہ خضی توی خضی دزامن استاکم اس جاہلیت بانے کو پکے رد راضی کنا جاہلیت کس بھی اگی متبنا کروے دخلے آگے اللہ اینا آگا غیر دنوے چھ زامنم جو گری اگا زامن چھ ستاسو دشان بیرائی نس اخبر زامن دوسرے احتراز دے ابن رضائی نہ نہ کرے احترازی دے متبنا نہ کرے رہا دے مندب بل حرام دین تجمعو بین اللوختینی جمع کوئی دکو خوین دو ترمین سنکا کی تا حرام در دمارے لیکن ما قد طلب لیکن آنکر سے ترشید دینا مخالفت وائن در پارتزان ساتا ہے ولی جاہلیت والوں کلدہ سکری
دائی کلر جاتے کریں نو کلر کا میں کریں بخور کروانی جمع جائز ہو جان بخین رہے جمع کوئی بنی چاہتے افراد کلر دا کرے چین گو جمع تبنا بے منویلا اب ہم حرام ویلا کلر بخواب کرے نکاح مائی جائز ہو جان جاہلیت لیکھ اللہ ما قد قدر تیریر باتی رزگار تکن اللہ بکن کے میں روان والمحسنات من النسان دام بدے خوبے متم علیکم محاتکم دلان دی داخل دے عطف دے پائے بانے کا دا عطف دے پائے محاتکم خان اس سن کے درے وجہ تحریم سوا دا مخیر جداوا حالتا تحریم بدیو دا تحریم بدینا نے دا خود نکارا غیر دو جنہ دے کداغت نکارا بار کیا خود جائز دے ذکر جدارا اور ایک کنیا تب کے پارے کلا تجان سہبان کے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورَ رَحِيمًا عُدْرِگِ دلش تیل والمحسنات شروع کی ستارا خواہ تب لے ننش پاہ تب کے پر سرنیش پوان دعوہ خفتار کیا کھولے در سپاہی دل چاہی ہوئے کی کلی پر سپاہوں بنا ادھرے گے پایا تون ادھرے گے پر سئی اپر سورتون ادھرے گے کلا نقصان پیدا کی والمحصنات تو وقت لما قبل پر متصل ورمت علیکم المحصنات من النسان محصنات تے لفظ احصان احصان مادہ سے رکھنا مادہ قرآن کے اطلس کرد دا در مختلف معنی راج احصان ہو کرے بچ کے دلدہ مسیسنا مطلقا چھو مسیح سے رجال نمو دقن بن لئی دائرہ محفوظ دئی لیکن سورة الانبیاء یو نئی آیت کے راجی حفاظت دا مسیح سے رجال دارت مریم تصفت کے واللتیا سنت فرجاہم من حفظت نفس عن المسیح مطلقن نی نکاح کرے نی زنا کرے بلکہ کل زدین تانی کل احسان ما تفمان زنب سے حفظ راج در سورہ انبیاء کی آیت کے نفس بچاو وَعَلَّمْنَاوَ سَنَاتَ لَبُوْسِ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَعْسِكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ چِ بَجْ سَاتِ تَاسُو بَوْفْ بِجَنْكِمْ تُحْسِنَ نفس بچاو تم ہوئی داریں گے احسان کل نکاح تاوی لکھی احسان تو کئی نکاح تاوی کل احسان ہوئی لکھی کی پاک دامنی دے زنانا سو زنانا بچی کل احسان ہوئی لکھی کی حرویت تا چھپس ازاد ہے دا پتیلے کے موجود دی دا والمحسنات مانا سا ازدواج زواج و لزواج والمحسنات من النساء خاون والا زنانان سر بل پر نکاح کی وعدے شئے گا ادانو جوانے بمدی پھر سورہ لی چھ خاون دشتر ہیں زدی نکاح پر سریدہ حرام نے